مجلس رابطہ کی کاوش میں ملاحظہ کیجئے، ڈیرہ بگٹی میں سیاسی و سماجی شخصیت سعید خان بگٹی، لہڑی میں صوبائی وزیر فشریز اور قبائلی شخصیت سردار سرفراز خان ڈومکی، سوئی میں ڈاکٹر محمد زبیر شیخ، اور صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان کی کوارڈینیٹر نواب زادہ میر شاہ دین خان شہوانی سے ملاقاتوں کا سلسلہ ہوا۔ ان شخصیات کو نیکی کی دعوت کے ساتھ ساتھ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی آنے کی دعوت بھی دی گئی۔ دعوت اسلامی کی قیوم سارے جہاں میں مچ جائے دھوم، اس پہ فدا ہو بچہ بچہ، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ۔